السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین ولاقبت للمتقین والصلاة والسلام علی مرسلین نبینا محمد وعلى آلہ وصحبہ اجمعین اما بعد ناظرین اکرام انشاءاللہ آج کی مجلس میں گزشتہ مجلس کی باتوں کی تکمیل کریں گے اس میں ہم بات کر رہے تھے کائنات کا بنانے والا اللہ تبارک و تعالیٰ ہے اور اس کائنات کے اندر جو قانون سازیاں ہیں وہ بھی اسی کی طرف سے ہیں وہ اکیلا اس دنیا کا بنانے والا اور اسی وجہ سے وہ ایک اکیلا ہی اس کے قانون کا بنانے والا بھی ہے اس نے کسی کو بھی اس قانون سازی کے عمل میں شریک نہیں کیا کسی سے مشورہ نہیں لیا کسی سے یہ نہیں پوچھا کہ ہمیں کرنا کیا ہے کس کو کون سا کام دینا ہے کسی سے اس نے رائے مشورہ نہیں لیا اور نہ ہی کسی کو شریک کیا بلکہ ایک اکیلا ہی اس دنیا کے سارے قوانین سارے اصول کا بنانے والا اور اس کی وجہ کیا ہے کیونکہ وہ ساری چیزوں کے اصول اور ان کی حکمتیں ان کے عملی کردار اور ان کے بیک گراؤنڈ سے بھی ساری چیزوں سے واقفیت رکھتا ہے وہ عالم بیدات صدور ہے وہ عالم الغیب ہے ہزار سال بعد اس قانون کا کوئی توڑ پیدا ہو جائے حالات ایسے بن جائیں کہ یہی قانون اس وقت نقصان دہ بن جائے ان چیزوں کا بھی وہ علم رکھنے والا ما کان و ما یکون کا علم رکھنے والا اور اس وجہ سے وہ ایک اکیلا ہی ایسا قانون ساز تھا جس کا قانون رہتی دنیا تک چل سکے رہتی دنیا تک وہ ایکسپائر نہ ہوں موقت اور ٹیمپروری نہ ہوں اس طرح سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے قانون سازی کا عمل شروع کیا ہم ان لوگوں کی بات نہیں کریں گے جنہوں نے شریک ٹھہرائے اور انہوں نے کہا کہ فلاں شریک ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ کو فلاں کام میں ساتھ دینے والا ہے ایسا ہو نہیں سکتا ولم لَهُ كُفُوًا عہد قانون سازی کے عمل میں بھی اللہ تعالیٰ کا برابری کرنے والا کوئی نہیں ہو سکتا اور جب دنیا کا قانون ساز وہی ہے تو دین اور اسلام جو کہ فطری دین ہے فطری اور طبعی لائف اسٹائل اور مکمل ضابطۂ حیات ہے دین اسلام کا بنانے والا بھی وہی اللہ ہے اور اسی وجہ سے چودہ سو سال ہو گئے پیارے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اس دنیا سے گئے ہوئے آج تک ان کے کسی بھی کام کو کوئی یہ نہیں کہہ سکا کہ یہ پرانا ہو چکا ہے حالات بدل گئے ہیں اس لیے اس میں چینجنگ آنی چاہیے اس میں بدلاؤ ہونا چاہیے وضو کا طریقہ جو چودہ سو سال پہلے سکھایا ہے وہی آج بھی ہے اور ہمیشہ رہے گا نماز کا طریقہ جو چودہ سو سال پہلے سکھایا تھا وہی آج بھی ہے اور ہمیشہ جب تک اسلام باقی ہے وہ رہے گا کوئی عمل لائق تبدیلی نہیں ہے اس میں کوئی چینجنگ نہیں آ سکتی تغیر اور تبدل نہیں کیا جا سکتا اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ اتھارٹی کسی کو نہیں دی بلکہ خود اپنے پاس رکھا شریعت سازی کا کام بھی اسی نے کیا اللہ تعالیٰ فرماتا ہے لک جَعَلْنَا مِنْكُمْ من کم نبی رسول بہت سارے دنیا میں آئے اور ان کی شریعتوں کو کس نے بنایا اللہ نے بنایا ان شریعتوں کو ان نبیوں نے نہیں بنائی کس نے بنایا اللہ تبارک و تعالیٰ نے لک جَعَلْنَا جا الامن کم و ابراہیم علیہ السلط و السلام کی شریعت کو کس نے بنایا اللہ نے آدم علیہ السلام کی شریعت کو کس نے بنایا اللہ نے موسی علیہ السلام کو دو وقت کی نمازیں چوبیس گھنٹے میں کس نے دی اللہ نے موسی علیہ السلام ہی کی امت میں دس روزے کس نے فرض کیے اللہ نے ہماری اس امت میں ایک مہینے کے روزے کس نے فرض کی اللہ نے اور چوبیس گھنٹے میں پانچ نمازیں اس امت کو کس نے دی یہ بھی اللہ نے شریع سازی کا کام اللہ نے اپنے ہاتھ میں رکھا کسی نبی مرسل کسی پیغمبر کسی ولی کسی کو بھی یہ اتھارٹی اللہ نے نہیں دی کہ اس میں کوئی تغیر تبدل لائے ان میں کوئی بدلاؤ لائے ایسی اتھارٹی کبھی نہیں دی اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے پوچھا و ادقال اللہ یا عیصب مریم ابن مریم مریم کے بیٹے تم نے لوگوں کو کو کہا ہے کہ مجھے اور میری ماں کو اللہ کے معبود بنا لو مریم کے بیٹے تم نے ایسا کہا ستونی حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے کہا سبحانک اے اللہ ایسے میں کیسے کر سکتا ہوں تو نے تو مجھے نبی بنا کر بھیجا تیرے قانون میں میں صرف ایک نبی ہوں تیرا پیغام تجھ سے لے کر تیرے بندوں تک پہنچا دینا یہی میرا کام تھا شریعت سازی تو تُو نے یہ کام مجھے دی نہیں تھی میں ایسا کیسے کہہ سکتا ہوں میں نے نہیں کہا ان قلتو ہو فقد علمتا. اگر میں نے کہا ہوتا تو اے اللہ تو, تو جان لیا ہوتا اللہ تبارک و تعالیٰ نے دوسری آیت میں کہا یہ بن مریم اللہ تبارک و تعالیٰ نے اکثر جگہوں پر یہی استعمال کیا ہے کیونکہ کچھ لوگوں نے اللہ کا بیٹا کہا تو اللہ تبارک و تعالیٰ اکثر جگہوں پر عیسیٰ علیہ السلام والسلام کا نام جہاں بھی لیا ہے وہ مریم کا بیٹا کہہ کے نام لیا ہے کہا اے مریم کے بیٹے لوگوں کو بتاؤ جو تمہیں میرا بیٹا کہتے ہیں یا اللہ کا ایک حصہ مانتے ہیں صلاح تین کو وہ اللہ مانتے ہیں ان میں سے ایک تجھے بھی شامل کرتے ہیں تم ان سے کہو اگر میں تمہیں تمہاری ماں مریم اور تم جیسے جتنے بھی نبی ولی ہیں پیغمبر ہیں سب کو میں ہلاک کر دوں سب کو میں تہس نہس کر دوں کون ہے بچانے والا ان لوگوں سے پوچھو جو لوگ تمہیں معبود مانتے ہیں اللہ کا بیٹا مانتے ہیں ان سے کہو کہ مجھے اور میری ماں کو اگر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہلاک کر دیا کون ہے بچانے والا ایسا جب کہو گے تو انہیں پتہ چلے گا کہ قانون سازی عیسیٰ نے نہیں کی آج بہت سارے لوگ عیسیٰ علیہ السلام سے منسوب کئی باتیں بیان کرتے ہیں عیسیٰ علیہ السلام کے بعد محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ اتھارٹی نہیں دی کہ وہ دین اسلام کے اندر قانون بنائیں یا شریعت سازی کریں رسول بننے سے پہلے اللہ نے کہا تھا اِنَّا علیہ عَلَيْكَ قَوْلًا ثَقِيلًا اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہم آپ پر ایک بھاری بوجھ ڈالنے والے ہیں ایک ایسا کام آپ کو دینے والے ہیں ایسی چیز کا مکلب بنانے والے ہیں جو بڑا بھاری بوجھ ہے انلقی آلیہ کا قولثیلا ایک بھاری بوجھ آپ پر ڈالنے والے ہیں اور اس بھاری بوجھ کو اٹھانا آپ کی ذمہ داری ہوگی ہم آپ کو اس کا مکلب بنا رہے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا یا ایر رسول بلغ ماضل اے رسول اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے پاس ہم اپنا میسج بھیجتے ہیں اپنا پیغام بھیجتے ہیں اپنا قرآن نازل کرتے ہیں اپنا دین اسلام نازل کرتے ہیں دین اسلام کے قانون اور شریعت آپ پر تھوڑے تھوڑے ہم نازل کرنا چاہتے ہیں جیسے ہی وہ آپ کے پاس پہنچتا جائے آپ لوگوں تک ان کو پہنچائیے اور یاد رکھیے آپ کا کام صرف پہنچانا ہے نازل کرنا قانون بنانا قانون سازی کرنا یہ ہمارا کام ہے یہ آپ کا کام نہیں آپ کا کام صرف لوگوں تک پہنچا دینا بلغ معلیک میرا پیغام ان تک پہنچا دیجئے جو آپ پر اتارا جائے وہی کے ذریعے ایک اور موقع سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا کہ میرے نبی جو بولتے ہیں وہ اپنی طرف سے نہیں بولتے زبان ان کا استعمال ہم کرتے ہیں باتیں ہماری ہوتی ہیں اور زبان محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی آواز ان کی ہوتی ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا وَمَا مایمق عان الْحَوَى ان اللہ الا وحی ہا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کبھی بولتے ہی نہیں بولتے کب ہیں جب اللہ تبارک و تعالیٰ اپنا پیغام بھیجتا ہے اپنا میسج بھیجتا ہے وہ اس میسج کو ریسیو کرتے ہیں اور اسے بندوں تک پہنچا دینا یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا کام تھا کچھ لوگوں میں غلط فہمی ہو سکتی تھی وہ سوچ سکتے تھے کہ نئی شریعت سازی میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا کوئی عمل دخل ہے کوئی کردار ہے کسی بھی طرح سے انہوں نے دخل اندازی کی ہے کسی کو سنت بنا دیا کسی کو واجب بنا دیا کہیں کوئی اور دخل دیا ہے ایسا ہو سکتا ہے اس غلط فہمی کو دور کرنے کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا کیا کہا تَقَوَّلَ عَلَيْنَا بَعْضَ قابل میرے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم اگر اپنی طرف سے تھوڑی سی بھی بات کمی زیادتی کر لیں وہ بات جو میں نے نہیں کہی ہے اس کو بڑھا لیں یا جو بات میں نے کہی ہے اس کو گھٹا لیں کیفیت بدل دیں کچھ اور کر لیں میرے قانون میں میری شریعت جس کو میں نے بنایا ہے اس میں کوئی کمی زیادتی حضف اضافہ ترمیم تعدیل کر لیں تھوڑی سی بھی اگر ایسی حیرہ فیری ہو جائے لَأَخَذْنَا مِنْهُ بِالْيَمِينَ. اللہ تعالیٰ نے کہا کہ میں اپنے دائنے ہاتھ سے اس کو پکڑ لوں گا قانا من الوطین اور میں محمد کے شہر رگ کو کاٹ ڈالوں گا بہت بڑی وارننگ تھی میرے بھائیوں ناظرین کرام آپ سمجھ رہے ہیں کہ جب اللہ تبارک و تعالی شریعت سازی میں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دخل نہیں دے سکتا حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو دخل نہیں دے سکتا کسی بڑے سے بڑے نبی رسول کو دخل نہیں دے سکتا بھلا اور کون ہے جس کو قانون سازی میں اس دنیا کی فطرت کو بنانے میں اپنا شریک سفر بنا سکتا ہے شریک عمل بنا سکتا ہے ایسا ہو ہی نہیں سکتا دنیا کے سارے قوانین کو اللہ تعالیٰ نے بنایا شریعتوں کو اللہ نے بنایا ان میں جو تحریفیں لائی گئیں وہ تحریفیں الگ ایک طرف ہیں وہ انسانی عمل دخل ہیں اور اسی لیے تو انہیں دین نہیں مانا گیا وہ فطرت سے دور ہٹے ہوئے ہیں اور اس فطرت سے دوری کی وجہ سے ان کی افادیت بھی نہیں ہے جو چیزیں جو اصول اس وقت دین سے ہٹی ہوئی ہیں اور لوگوں نے بنائی ہیں یقیناً آج کے دور میں بھی اس کی افادیت عام لوگوں میں نہیں ہے کوئی فائدہ نہیں ہے اور اسی وجہ سے انہیں دین سے دور کرنے ہٹانے الگ کرنے کا حکم دیا گیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من احدث فی امرنا هذا ما لیس و فہو رد جس نے ہمارے معاملے میں کسی نئی چیز کا آغاز کیا اس کا وہ کام قابل رد ہے وہ قبول نہیں کیا جائے گا ناظرین اے کرام اللہ تبارک و تعالی نے جب دنیا کے قانون کو بنایا تو انبیاء کی عصمت کا بھی خیال رکھا آدم علیہ السلام سے لے کر ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تک تمام نبیوں کی عصمت کا خیال رکھا ان کو گناہوں سے محفوظ رکھا یہاں کچھ باتیں ایسی ہیں جن کا ذکر ہونا ضروری ہے اگر انبیاء معصوم الخطا ہوتے ہیں اللہ تعالیٰ ان کی عصمت کا خیال رکھتا ہے پھر کیا وجہ ہے کہ سب سے پہلے نبی حضرت آدم علیہ السلام نے غلطی کی اور غلطی کی سزا بھی انہیں دی گئی جنت سے وہ نکالے گئے آخر ایسا کیوں ہوا دوسرے نبی حضرت یونس علیہ السلام انہوں نے غلطی کیسے کی ان کی عصمت کیوں نہیں ہوئی اللہ تعالیٰ نے غلطی سے انہیں کیوں نہیں بچایا حضرت یونس علیہ السلام نے جیسے ہی غلطی کی انہیں سزا بھی ملی اور ان کو مچھلی نے نگل لیا ایسا کیوں ہوا موسیٰ علیہ السلام ان سے غلطی کیسے ہوئی انہوں نے قبطی کو ایسا ہاتھ مارا کہ وہ اسی وقت مر گیا یہ بھی ایک غلطی تھی اگر اللہ تبارک و تعالیٰ نبیوں کی عصمت کا خیال رکھتا ہے تو کیا وجہ ہے کہ بعض نبیوں سے کچھ ایسی غلطیاں ہوئیں اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کا معاخضہ کیا اس کی وجہ کیا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان چیزوں کی طرف اشارہ کیا ہے اس کا سادہ سا جواب یہی ہوگا کہ انبیاءوں نے جو اس طرح کی غلطیاں کی ہیں یہ بھی رب کے قانون کا ایک حصہ ہے رب کے اصول کا ایک حصہ ہے اللہ تبارک و تعالیٰ اس زمین کو انسانوں سے آباد کرنا چاہتا تھا اگر آدم علیہ السلام سے وہ غلطی نہ ہوتی تو پھر ان کو لانے کا کوئی اور طریقہ اللہ تبارک و تعالیٰ ایجاد کرتا کچھ اور نہ ہو کے اللہ تبارک و تعالیٰ نے آدم علیہ السلام سے اس طرح کا کام لیا جس کو بہانہ بنا کے ان کو زمین پر لایا جا سکے یہ قانون سازی کا ہی ایک حصہ ہے اور اس میں بھی اللہ کے سوا کسی اور کا کوئی دخل نہیں ہے نہ ہی وہ اس کی اجازت دیتا ہے حضرت یونس علیہ السلام انہوں نے جو غلطی کی اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کا بھی معاخضہ کیا گاہے بگاہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے لوگوں کو ایسا دکھایا ہے اور لوگوں کو یہ خبردار کیا ہے کہ اللہ جب چاہتا ہے نبیوں سے بھی محاسبہ کر سکتا ہے ان کا حساب لے سکتا ہے انہیں ان کی غلطیوں کی سزا دے سکتا ہے ایسا اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے نبیوں کے ذریعے کئی بار دکھاتا ہے حضرت یونس علیہ السلام کے واقعہ میں ہم دیکھتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے انہیں سزا دی اور ایک نبی بھی اللہ کے سامنے بے بس ہے کوئی یہ نہ سمجھے کہ کوئی نبی ہے تو اللہ کے سامنے اتنا بڑا ہے کہ وہ کسی کی بھی سفارش کر سکتا ہے کسی کو بھی جنت پہنچوا سکتا ہے کسی کے لیے بھی جہنم حرام کر سکتا ہے کسی کو بھی جنت کی جائیداد لکھ کے دے سکتا ہے ایسا ہرگز نہیں ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے نبی رسول بھی بے بس ہیں جیسے حضرت یونس علیہ السلام والسلام ان کے واقعہ میں ایک عجیب سی کڑی ہے اور وہ یہ جب وہ مچھلی کے پیٹ میں چلے گئے اللہ تبارک و تعالیٰ کہتا ہے وَذَنُّونَ ضنون الرحب وَظَنَّ أَلَّن نَقْدِرَ علیہ غنون یہ یونس علیہ السلام کا لقب ہے حضرت یونس علیہ السلام اپنے گاؤں سے اپنے گھر سے نکل کے چلے گئے اللہ کی اجازت کا انتظار نہیں کیا وہ جب جا رہے تھے تو اللہ تبارک و تعالیٰ ناراض ہوا اور مچھلی کو حکم دیا کہ یونس اس کو نگل لو مچھلی نے نگل لیا کچھ روایتیں کہتی ہیں کئی دنوں تک رہے کچھ روایتیں کہتی ہیں کہ صبح سے لے کر شام تک وہ مچھلی کے پیٹ میں رہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے جب مچھلی کو حکم دیا مچھلی نے انہیں نگل لیا اور وہ مچھلی کے پیٹ کے اندر وہ اللہ کی تسبیح بیان کر رہے تھے وہ کہہ رہے تھے لا الہ الا انت سبحانک انی من الظالمین تو پاک ہے اللہ میں ظالموں میں سے ہوں میں نے اپنے نفس پر ظلم کیا یہ جو آواز ہے تین تین اندھیریوں کے اندر سے یہ آواز نکل رہی تھی پانی سمندر کے اندر گہرائیوں میں یہ ایک تاریکی تھی اور دوسری تاریکی مچھلی کے پیٹ میں تھے یہ ایک تاریکی تھی اور ایک تیسری تاریکی دنیا میں جو رات ہے رات کا وقت اندھیرا پن یہ ایک تاریکی اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا فنا فضومات تین تین اندھیریوں کے اندر سے وہ پکار رہا تھا میرا بندہ یونس لا الہ الا انت انی من الظالمین اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا ہے کہ اگر یونس علیہ السلام مچھلی کے پیٹ میں یہ دعا نہ پڑھتے تو فروض قیامت جب سور پھونکا جاتا سارے لوگ قبروں سے اٹھ اٹھ کر نکل کر اللہ کے سامنے حاضری دے رہے ہوتے مشہر کے میدان کے لیے جا رہے ہوتے لوگ قبروں سے نکلتے یونس مچھلی کے پیٹ سے نکلتے لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کے دل میں یہ دعا ڈال دی یہ دعا جب انہوں نے پڑھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے مچھلی کو حکم دیا کہ اے مچھلی اب اسے نکال دو مچھلی نے حضرت یونس علیہ السلام کو نکال دیا حضرت یونس علیہ السلام حضرت زکریہ آدم علیہ السلام اور اس طرح کے بہت سارے انبیاء ہیں ان کی گرفت کی اللہ تبارک و تعالیٰ نے جب قانون سازی میں لوگوں کو شبہ ہو جائے ایسا کام کسی نے کیا اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسی وقت مواخذہ کیا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عام طور پر عصر کی نماز کے بعد اپنی بیویوں کے گھروں میں زیارت کے لیے جاتے ان کی خبر خیریت لیتے ایک بار غیرت میں آگئیں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور انہوں نے کہا کہ فلاں ام المومنین کے پاس آپ وقت زیادہ لگاتے ہیں حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اپنے ساتھ لیا اور انہوں نے ایک پروگرام بنایا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو کیسے روکا جائے فلاں کے گھر جانے سے وہاں جا کے ہر روز وہ شہد پیتے ہیں اور کافی ٹائم ان کو دیتے ہیں ہمارے پاس ٹائم کم ہوتا ہے آتے ہیں بس ایسے مل کے چلے جاتے ہیں ہمیں ٹائم کم دیتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جب ایک دن مسجد سے نکل کر ان کے گھر کی زیارت کی تو وہاں انہوں نے ان کو شہد پیش کیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو شہد بہت زیادہ پسند تھا آپ نے اس کو پیا اور پینے کے بعد پھر آگے بڑھے اور دوسری ازواج کی آپ نے زیارت کی حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس جب پہنچے تو انہوں نے کہا یا رسول اللہ کیا آپ نے مغافیر کا استعمال کیا ہے مغافیر ایک قسم کا پھل ہے جس کے اندر ایک طرح کی بدبو ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بدبو سے بڑی سختی سے نفرت تھی جب یہ بات انہوں نے سنی تو انہوں نے کہا نہیں, نہیں مغافیر سے میرا کیا تعلق ہے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا ہو سکتا ہے آپ نے شہد پیا ہو اور شہد کی مکھی نے مغافیر میں سے رس لیا ہو اور اس کی وجہ سے اس کی خوشبو آ گئی ہو شہد میں اور آپ نے شہد پی لیا ہو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ہو سکتا ہے ایسا حضرت حفصہ کے پاس جب گئے حضرت عائشہ نے ان کو سکھا دیا تھا یہی بات انہوں نے بھی کہہ دی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب وہاں سے نکلے تو انہوں نے قسم کھائی انہوں نے یہ مکمل عزم کر لیا کہ اب میں شہد نہیں پیوں گا اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا مَا حَلَّ اللَّهُ علیہ جس کو اللہ نے تمہارے لیے حلال کیا اسے تم اپنے نفس پر حرام کر رہے ہو ایسا کیوں کر رہے ہو لمت حرم ایسا کیوں کر رہے ہو اے محمد میری رضا مندی تمہیں نہیں چاہیے تمہاری بیویوں کی رضا مندی چاہیے تب تغی مردہ تازوا اپنی بیویوں کو خوش کرنے کے لیے ایسا کر رہے ہو نہیں جانتے تم بیویوں کو خوش کرنے گئے اور مجھے ناراض کر بیٹھے ایسے تو میں ہی ناراض ہو جاؤں گا اللہ تعالیٰ نے کہا تب تغی مردہ تاضواجک تمہارے لیے تمہاری بیویوں کو خوش کرنا ان کو راضی کرنا یہ زیادہ امپورٹنٹ ہے اے محمد اس لیے تم شہد کو حرام کر رہے ہو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس انداز میں بات کی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سہم گئے کانپ گئے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ کیسے کہہ دیا ایک چھوٹی سی بات تھی انہوں نے اپنے لیے کہا تھا کہ آج سے میں شہد نہیں پیوں گا کیونکہ اس میں اس طرح کی بو آ جاتی ہے اگر شہد کی مکھی نے مغافیر میں سے رس لیا ہو تو اس کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے سختی سے اپنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے بات کی اور ان کو منع فرمایا کہ یہ اتھارٹی ہم آپ کو نہیں دیتے ہیں کہ آپ شریعت یا قانون سازی میں دخل اندازی کریں اللہ تبارک و تعالیٰ نے تمام نبیوں کے ساتھ جس نبی نے بھی اس طرح کی غلطی کی ان کو محاسبہ کر کے ان کا معاخضہ کر کے ہمیں یہ درس اللہ تبارک و تعالیٰ نے دیا ہے کہ شریعت سازی میں دنیا کے قانون بننے میں دنیا کے اصول بننے میں اسلام اور شریعت کے بنانے میں کبھی کسی کا کوئی دخل نہیں رہا نہ ہی یہ اتھارٹی اللہ تعالیٰ کسی کو دیتا ہے نہ نبی رسول کو نہ فرشتوں کو نہ کسی ولی کو نہ اور کسی کو یہ سارا کا سارا کام اللہ نے اپنے ہاتھوں میں لیا ہوا ہے کسی اور کو اس میں کوئی دخل نہیں دیتا دنیا بھی اسی نے بنائی اور دنیا کے اصول اور قانون بھی اسی نے بنائے ناظرین کرام وقت ختم ہو رہا ہے اس لیے ہم آج کی مجلس یہیں ختم کرتے ہیں انشاءاللہ آئندہ مجلسوں میں مزید وضاحت کے ساتھ ہم سنیں گے والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ